الحمدللہ رب العالمین، الصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ڈاکٹر تاج محمد خان آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ میں اپنے یوٹیوب چینل میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ اگر آپ کو یہ میرے لیکچر پسند آتے ہیں اور آپ نئے ہیں تو ذرا کرم اس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کا بٹن دبا دیں تاکہ میرے اگلے سارے لیکچر آپ کو پر وقت پہنچتے رہے۔ اس کار خیر کو آگے بڑھا کر اپنے دوستوں کو شیئر کر لے تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے استفادہ کر سکیں۔ ایک اور گزارش ہے کہ اگر آپ کسی بھی بیماری کے بارے میں آگاہی چاہتے ہو تو مجھے موبائل نمبر پہ یا واٹس ایپ پر مطلوبہ ٹاپک سے آگاہ کرے تاکہ اگلے لیکچر میں اس کے بارے میں آپ کی خدمت میں پیش کر سکوں۔ سنورنگ یعنی خراٹے۔ سنورنگ یعنی خراٹے یہ کیا ہے اور اس کا علاج کیا ہے؟ جب سوتے وقت بندہ گہرے نیند میں چلا جاتا ہے تو خراٹے کا عمل شروع ہو جاتا ہے اور تیز آواز کی وجہ سے مریض کے قریب لوگ بھی ڈسٹرب ہو جاتے ہیں اور وہ بھی سونے نہیں دیتے، یعنی وہ بھی سو نہیں سکتے اور بندے کا اور قریب سونے والے لوگ ڈسٹرب ہو جاتے ہیں اور خراٹوں کے لیے خراٹے بلند آواز میں، کبھی خرخراہٹ، کبھی سیٹیوں کی آوازیں۔ یہ عمل اس وقت شروع ہوتا ہے جب بندہ گہرے نیند میں جانے کی وجہ سے اس کا بکل کیوٹی اور ریسپریٹری مسل اور زبان کے مسلز بھی آرام کرنے کی وجہ سے ڈھیلا پڑ جاتے ہیں۔ سنورنگ کے ساتھ سانس کی بندش یا رکنا اور سانس کا پھول جانا بھی شامل ہوتا ہے۔ جب یہ مسلز آرام یعنی ریلیکس کی طرف آ جاتے ہیں، جب کسی بھی وجہ سے یا موٹاپے کی وجہ سے پیسیج پتلا ہو جاتے ہیں تو مسل وائبریٹ کرتی ہے اور جب مسل وائبریٹ کے عمل سے گزرتا ہے تو وہ خراٹوں کی شکل میں آ جاتا ہے، جس سے کمرے میں دوسرے لوگوں کی بھی نیند متاثر ہو جاتا ہے۔ اب دوائیوں کی طرف آتے ہیں۔ اوپیم 200۔ اگر بندے کو سوتے وقت خراٹے آتے ہوں تو اس کے لیے اوپیم 200 اولین اور بہترین دوا ہے۔ ایک اور دوا ہے انٹم ٹاٹ 30۔ خراٹے، نزلہ اور کانسی یا نمونیا اگر ہو جائے، اس کی وجہ سے سانس کی نالی ڈسٹرب ہو جائے یا اس میں انفیکشن ہو جائے تو اس کے لیے انٹم ٹاٹ لاسانی دوا ہے۔ ایک اور دوا ہے کاسٹیکم 30۔ سانس کی نالی میں رکاوٹ جو محسوس نہیں ہوتا مگر سوتی ہی زوردار خراٹے کی آوازیں آتی ہو، سانس کی نالی میں انفیکشن یا فالج کے اثرات ہو تو اس کے لیے کاسٹیکم 30 بہترین دوا ہے۔ ایک اور دوا ہے چائنا 30۔ پھیپھڑوں کی نالی میں سیٹی کی آوازیں یا پھیپھڑوں میں ورم کی وجہ سے رات کو سوتے وقت خراٹے ہو اور جس سے اس کمرے میں دوسرے لوگ ڈسٹرب ہو جائے تو اس کے لیے چائنا 30 اولین اور بہترین دوا ہے۔ ایک اور دوا ہے بریٹا کارب 200۔ خراٹوں کے لیے خراٹے بلند آواز میں، کبھی خرخراہٹ، کبھی سیٹیوں کی آوازیں آئے تو اس کے لیے بریٹا کارب اولین اور بہترین دوا ہے۔ ایک اور دوا ہے کلکیریا کارب 200۔ کلکیریا کارب اگر مریض موٹاپے کا شکار ہو تو اس کے لیے کلکیریا کارب 200 اعلیٰ دوا ہے۔ اس کے علاوہ علامات کے مطابق آپ نکسوامی کا 200 اور بیسیلینیم 200 بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کوئی طبی مشورہ کرنا چاہتے ہو تو میرا موبائل نمبر یا واٹس ایپ پر آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ میرا نمبر ہے 0321 5299 اسلام آباد اور راولپنڈی کے دوست میری کلینک فراش ٹاؤن اسلام آباد میں مشورے کے لیے آ سکتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔